جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فردوس بری جس کے وسیلے سے ملی ہے، وہ عاشق مکی مدنی العربی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فردوس بری جس کے وسیلے سے ملی ہے، وہ عاشق مکی مدنی العربی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، والشمس ضحا چہرہ انور کی جھلک ہے، واللیل سجا گیسو حضرت کی لچک ہے، والشمس ضحا چہرہ انور کی جھلک ہے، واللیل سجا گیسو حضرت کی لچک ہے، عالم کو ضیا وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فردوس بری جس کے وسیلے سے ملی ہے، وہ عاشق مکی مدنی اللہ کا فرمان نشرح لک صدرک، منسوب ہے جس سے ورفعنا لک ذکرک، اللہ کا فرمان نشرح لک صدرک، منسوب ہے جس سے ورفعنا لک ذکرک، جس ذات کا قرآن میں وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فردوس بری جس کے وسیلے سے ملی ہے، وہ عاشق مکی مدنی وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، احمد محمد وہی ختم رسل ہے، مخدوم مرادی وہی بانی کل ہے، احمد محمد وہی ختم رسل ہے، مخدوم مرادی وہی والی کل ہے، وہ عاشق مکی مدنی العربی ہے، وہ سب کا نبی سب کا نبی سب کا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، آواز قاری سید فرید الدین شاہ ابن حضرت العلامہ مولانا سید چراغ الدین شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ، ریکارڈنگ ہمدرد اسٹوڈیو شیویڈا سوابی.